बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मेरा नाम हसन अदील है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, आज इमरान खान साहब की अपने वकला से अडयाला जेल में मुलाकात हुई और ये मुलाकात इसलिए अहमियत की हामिल थी क्योंकि इस मुलाकात में उन्होंने इलेक्शन के हवाले से अपनी पार्टी को, अपने वर्कर्स को बड़ी क्लियर इंस्ट्रक्शन जारी कर दी हैं। उन्होंने सदर आरिफ अलवी साहब के हवाले से भी शुकूक व शुबहात का इजहार किया है। इस सब को इस डिस्कशन का हिस्सा बनाएंगे। उसके बाद बात होगी राना सनाउल्लाह साहब और मुस्लिम लीग नून की। मुस्लिम लीग नून जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव अपनाते हुए नजर आ रही थी, अब बिल्कुल उस नैरेटिव से फिर गई है और एक नया नैरेटिव घड़ लिया है। उन्हें हर रोज एक नई बात सुनने में आ रही है मुस्लिम लीग नून के मुंह से। कभी वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट चले जा रहे हैं, कभी वो कहते हैं कि हम अपनी जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स किए हैं उनको नैरेटिव बना के इलेक्शन में जाएंगे, और आज उन्होंने एक नई ही बात कर दी। इस बारे में भी डिस्कशन करेंगे। उसके बाद बात होगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, जिन्होंने ये जो इलीगल एमपीओज का मामला चल रहा था पूरे पाकिस्तान में, जो डीसी पूरे पाकिस्तान में बार बार अदालत एक फैसला करती थी और बार बार एमपीओज की ऑर्डर इशू कर देते थे, इस हवाले से बहुत ही अहम इकदाम उठाया है। इस इकदाम के बाद हर डीसी सोचेगा इस तरह की हरकत करने से पहले। ये सब डिस्कशंस आज की वीडियो में हम करेंगे, मगर उससे पहले मैं अपने नए आने वाले व्यूअर से कहना चाहूँगा कि अगर वो मुनासिब समझें तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, हमें अपनी राय से तो ज़रूर आगाह करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अब सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान साहब की। इमरान खान साहब की आज अपने वकला से अडयाला जेल में मुलाकात हुई। इमरान खान साहब ने एक बड़ी ही क्लियर इंस्ट्रक्शन जारी कर दी है। उन्होंने कहा है कि मुझे अब मसलहत पसंद और बुज़दिल लोग नहीं चाहिए। यानी उन्होंने क्लियर पैगाम दे दिया है पार्टी को कि इलेक्शन अब सर पर आ गए हैं, अब बुज़दिली नहीं चलेगी, अब मसलहत नहीं चलेगी। यू विल हैव टू टेक एवरीथिंग हेड्स ऑन, और ये फाइट आपको लेनी पड़ेगी और फाइट करनी पड़ेगी, तभी हम इलेक्शन में कामयाब हो सकते हैं। ये वो पैगाम था जो इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी के वर्कर्स को आज दे दिया। अब इतनी मुश्किल सूरत हाल है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बिल्कुल बैक फुट पे, बल्कि बिल्कुल दीवार के साथ लगा दिया गया है। अब देखना यह है कि वो अपने लीडर की इस आवाज़ पर कितना लब्बैक कहते हैं और वो खुलकर सामने आते हैं या नहीं। उन्होंने आरिफ अलवी साहब के हवाले से भी कहा कि सदर इलेक्शन की तारीख क्यों नहीं दे रहे। उन्होंने सिर्फ एक इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखा, उसके बाद उसको परसू भी नहीं किया, वो अदालत में भी नहीं गए, और मैं उनसे पूरी तरह से मायूस हो चुका हूँ। उन्हें अपनी सदारत की फ़िक्र पड़ गई है और उन्होंने अवाम को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मायूस किया है। इसलिए इमरान खान साहब की बातों की जिस्त थी जो सदर अलवी साहब के बारे में उन्होंने की, और ये बातें अब कई ज़राए से सामने आ रही हैं। यानी वो सदर आरिफ अलवी से बिल्कुल मुतमिन नहीं है। सदर आरिफ अलवी के पास एक आईनी इख्तियार मौजूद है कि वो इलेक्शन की तारीख दें, मगर वो नहीं दे रहे। उन्होंने सिर्फ एक ख़त लिखा जिसमें उन्होंने एक रिकमेंडेशन सी की और उसके बाद उसको परसू तक नहीं किया। अगर उन्होंने ख़त, उनका एक इनिशियल स्टेप था इलेक्शन की तारीख देने में, तो उसको उनको मुकम्मल तौर पर परसू करना चाहिए था। इलेक्शन कमीशन को बार बार लिखना चाहिए था कि मैंने आपको एक रिकमेंडेशन दी है, आपने मेरी बात क्यों नहीं मानी। उसके बाद एक जामिया लेटर लिखते जिसमें वो एक पर्टिकुलर तारीख का इंतखाब करते। रिकमेंडेशन ना होती बल्कि वो तारीख देते थे इलेक्शन की, जो उनका आईनी हक है। उसके बाद अगर वो इलेक्शन कमीशन उनकी बात ना मानता तो वो अदालत से रुजू करते। अब इमरान खान साहब का और तहरीक इंसाफ का इस हवाले से गिला ज़ाहिरी तौर पर हमें जायज़ लगता है, पर दूसरी तरफ वो पाकिस्तान के सदर हैं, क्या पता उनके जहन में क्या मसलहत है। इमरान खान साहब तो जेल में हैं, सदर साहब बाहर हैं। क्या हो सकता है कि वो पार्टी के फ़ायदे के लिए ही कुछ निगोसिएशंस कर रहे हों, कुछ उनके जहन में एक अपना एक प्लान हो। मगर अभी तक की उनकी जो प्रोग्रेस है उससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं वो बिल्कुल मुतमिन नहीं है, और पार्टी में उनके खिलाफ जो शुकूक शुबहात हैं वो उनमें दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, और उनकी पार्टी में रिस्पेक्ट और स्टैचर भी कम हो रही है। अब आगे बात करते हैं मुस्लिम लीग नून की। नवाज शरीफ साहब ने जब चंद दिन कबल बड़ा ही स्ट्रॉन्ग एंटी एस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश की। उन्होंने एक्स जनरल्स के नाम ले लिए और उन्होंने कहा कि उनको कानून के कटहरे में लाएंगे, उन लोगों को उन्होंने पाकिस्तान का मुजरिम करार दिया और कहा कि इनके खिलाफ पूरी कार्रवाई की जाएगी और इनका मुकम्मल एहतसाब किया जाएगा। मगर अब जब शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान आए और फिर वापस अपने भाई से मिले, कुछ पैगाम दिए, अब नवाज शरीफ साहब लगता है कि बिल्कुल अपने उस एंटी एस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव से फिर गए हैं और बिल्कुल मुकम्मल तौर पर लेट गए हैं। इसके बाद मुस्लिम लीग नून ने एक नैरेटिव कमेटी बनाई कि अब हम एक अवाम की पल्स लेंगे और हम फिर देखेंगे हम इलेक्शन में किस नैरेटिव के साथ जाना है। उसमें जो रिकमेंडेशंस हुई, उनकी जो मीटिंग्स हुई उस नैरेटिव कमेटी के, उनमें
اس بات کو فوقیت دی گئی کہ ہم نے جو اکنامک ریفارمز کیے ہیں، جو ہم مسلم لیگ نون کی جو 2013 میں حکومت آئی تھی، جو ہم نے بجلی کے منصوبے بنائے تھے اور اس طرح کے جو ہم نے اور اہم اقدامات کیے تھے، ان کو لے جا کے ہم عوام کے سامنے رکھتے ہیں. مگر جب یہ باتیں طے ہوئیں، جب یہ باتوں کو ریسرچ میں ڈالا گیا تو یہ باتیں بھی مکمل طور پر ریجیکٹ ہو گئیں، کیونکہ عوام میں جو انہوں نے بھی حکومت کی ہے 16 مہینے پی ڈی ایم کی، عوام کے سامنے صرف وہی پروگریس ہے. اس سے پہلے اگر مسلم لیگ نون کے کوئی کارنامے تھے تو عوام اس ٹائم ان کے لیے عوام کو یہ پرائورٹی نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون نے 99 یا 97 میں کیا کیا تھا یا 2013 میں جب ان کی حکومت آئی تھی تو انہوں نے کیا. عوام کے سامنے صرف وہ ظلم ہے جو پی ڈی ایم کی حکومت نے لیڈ بائی مسلم لیگ نون جو 16 مہینوں میں انہوں نے کیا. عوام کو اس بات کا شدید غم و غصہ ہے. عوام آج پسی ہوئی ہے. عوام آج مہنگائی میں، بے روزگاری میں اور مافیاز کے ہاتھوں تنگ ہے. عوام سمجھتی ہے کہ جو 16 مہینے جو حکومت کی مسلم لیگ نون نے، پی ڈی ایم کی حکومت تو تھی مگر مسلم لیگ نون کے جو شہباز شریف صاحب ہیں سربراہ تو وہی تھے، تو مین کلپرٹس مسلم لیگ نون کو ہی سمجھ رہے ہیں. اور یہ نیریٹو بھی عوام بائی کرنے کو تیار نہیں ہے. اس کا ثبوت یہ ہے کہ جب اس سرویز کچھ کیے گئے جس میں عمران خان صاحب بھی پاکستان کے پاپولر ترین لیڈر ہیں اور نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب بہت ہی پیچھے نظر آتے ہیں. ایون کہ وہ پاکستان تحریک لبیک کے جو ہیں لیڈر ہیں ان سے بھی ان کی مقبولیت بہت زیادہ پیچھے چلی گئی ہے. تو یہ نیریٹو بھی نہیں بلڈ ہو رہا. اب آخر کار انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ شاید چلنے کا فیصلہ کیا ہے اور اس نیریٹو کو ہی وہ اینٹی پی ٹی آئی نیریٹو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ 9 مئی کے مجرموں کو ہم الیکشن نہیں لڑنے دیں گے. 9 مئی کے مجرموں کو سزا ملنی چاہیے اور ہم ان کو الیکشن ہرگز نہیں لڑنے دیں گے اور ہم ان کے خلاف ہر قسم کی کارروائی کریں گے. اب یہ نئی چیز ہے جو مسلم لیگ نون عوام کے سامنے لے کر آئی ہے. اب اس میں بھی ان کو کتنی اس نیریٹو کو بلڈ کرنے میں شاید ان کو پاورفل حلقوں کی سپورٹ تو مل جائے، وہ بھی کتنی ملتی ہے یا نہیں وہ بات بھی ابھی دیکھتے ہیں، کیونکہ جو نیب ریفرنسز ہیں جو کرپشن کے خلاف، مافیا کے خلاف اکراس دا بورڈ آپریشن جاری ہے، اس کی زد میں مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ بھی آ گئی ہے. اور جو 16 مہینوں میں انہوں نے اپنے مقدمات ختم کروانے کے لیے جو چالیں چلی تھیں وہ سب چالیں ناکام ہو چکی ہیں اور ان کے مقدمات مکمل طور پر اب کھلنے لگے ہیں. کافی سارے آلریڈی ان کی لیٹیگیشن شروع ہو گئی ہے اور کافی سارے کھلنے کے پروسیس میں ہیں. تو اب نیا نیریٹو دیکھتے ہیں، انہوں نے عوام کے سامنے رکھا ہے. عوام اس کو کتنا ایکسیپٹ کرتی ہے یا نہیں کرتی، کیونکہ الیکشن میں بہت تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے اور مسلم لیگ نون کے پاس شاید اب وقت نہیں ہے کہ وہ بار بار اپنا نیریٹو بدلیں. تو اس لیے اب لگتا ہے کہ یہ نیریٹو ان کا کامیاب ہونا ان کی الیکشن میں کامیابی کے ساتھ ڈائریکٹلی لنک کرے گا. اب بات کرتے ہیں بابر ستار صاحب کی، جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں. انہوں نے اسلام آباد کے ڈی سی جو ہیں ان کو کنٹمپٹ آف کورٹ کا نوٹس ایشو کیا تھا. ان کے خلاف پھر فرد جرم بھی عائد کر دی گئی تھی. ڈی سی اسلام آباد نے معافی بھی مانگی تھی مگر بابر ستار صاحب نے ان کی معافی ایکسیپٹ نہیں کی تھی. اس کے بعد یہ ڈویژن بینچ میں بھی گئے تھے جہاں پر 2 ججز تھے، طارق جہانگیری صاحب اور ایک اور جج. وہاں پر ان کی جو اپلیکیشن تھی ڈی سی اسلام آباد کی، اس کو ناقابل سماعت قرار دے دیا گیا اور واپس معاملہ بابر ستار صاحب کی کورٹ میں آ گیا. آج دوبارہ پیشی تھی. آج انہوں نے پھر ایک اپالوجی کرنے کی کوشش کی مگر بابر ستار صاحب نے ان کی یہ معافی نامہ بالکل ایکسیپٹ نہیں کیا اور بڑے ہی کچھ انٹرسٹنگ اور بڑے ہی خطرناک قسم کے کامنٹس کیے. انہوں نے کہا کہ آپ ڈی سی صاحب، آپ میرے رشتہ داروں کو اور میری فیملی کو اپروچ کرانے کی کوشش کر رہے ہیں، میرے پہ آپ انفلوئنس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ میری فیملی سے لنک کروا کے، میری فیملی سے سفارشیں کروا کے آپ میرا جو بیانیہ ہے اس کو تبدیل کر سکتے ہیں یا میں کوئی قانون کے سے ہٹ کر کوئی فیصلہ کروں گا اس پریشر کی زد میں آ کے. انہوں نے کہا کہ آپ آگ سے کھیل رہے ہیں اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے یہ کام جاری رکھا تو میں آپ کے خلاف ایک اور کنٹمپٹ آف کورٹ دوں گا. اب یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. بعض جج تو فیصلے محفوظ پہ محفوظ کرتے جا رہے ہیں اور ایک طرف بابر ستار صاحب ہیں اور جوڈیشری کے کچھ اور بھی ججز ہیں جو ظلم و ستم ہو رہا ہے ایم پی اوز کی زد میں، ایم پی اوز کو سامنے رکھ کر جو عوام پر ظلم کیا جا رہا ہے کہ ایک ایم پی او ہوتا ہے بغیر ثبوت کے ڈی سی ایشو کر دیتا ہے، عدالت اس کے خلاف فیصلہ کر دیتی ہے، جو ملزم ہے اس کو عدالت سے جو ملزم ہے اس کو بری کر دیا جاتا ہے، باہر نکلتے ہیں دوبارہ گرفتار کر لیا جاتا ہے، پھر عدالت سے ریلیف ملتا ہے پھر دوبارہ گرفتار کر لیا جاتا ہے. تو ایم پی اوز کو ان پاکستان کے ڈی سیز نے مذاق بنا کے رکھ دیا ہے. تو یہ بہت ہی خوش آئند اقدام ہے اور دیکھتے ہیں کہ بابر ستار صاحب اس کو کیسے لے کے چلتے ہیں. اور اگر ان ڈی سی صاحب کو سزا ہو گئی تو پاکستان کے تمام ڈی سیز بار بار سوچیں گے ایک انلیگل ایم پی او ایشو کرنے سے پہلے
اور وہ ان لوگوں جو شاید وہ کسی پریشر میں بھی ہوں، مگر یہ صرف کہنا کہ ہم پریشر میں ہیں اور ہم نے ایم پی اوز کر دی ہیں، اگر ایسا ہے تو سامنے آ جائیں عدالت میں کہ ہماری مجبوری ہے، ہمیں پیچھے سے پریشر آتا ہے تو ہم کر دیتے ہیں، مگر ایسی کوئی بات بھی ابھی تک کسی ڈی سی نے نہیں کی، ہر ڈی سی اپنے اس ایم پی اوز کو اون کر رہا ہے۔ تو یہ عدالت کی بہت ہی اہم کارروائی ہے ان انلیگل ایم پی اوز کے خلاف، اور آئی ایم شیور کہ پورے پاکستان کے جو ڈی سی اوز ہیں جنہوں نے انلیگل ایم پی اوز کے نوٹسز ایشو کیے تھے پاکستان کی عوام کو، اب وہ سارے اس کو دیکھ رہے ہوں گے اور گھبرا رہے ہوں گے کہ اگر یہاں پر کنٹمپٹ آف کورٹ ہوا، ڈی سی کو سزا ہوئی تو ایک پریسیڈنٹ بن جائے گی اور ہم سب بھی اس کی زد میں آ جائیں گے۔ تو یہ پاکستان جوڈیشری کی طرف سے بہت ہی جرأت مندانہ اقدام ہے، اور اللہ کرے کہ یہ اپنے ایک اختتام کو پہنچے اور اس کا اچھا نتیجہ پاکستان کی عوام کے لیے نکلے۔ ناظرین، یہ آج کی میجر ڈیولپمنٹس تھی، ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔